أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں اس ویڈیو میسیج کے ذریعے مدھیہ پردیش کی عوام کا جنتا کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ سب کو سلام عرض کرتا ہوں اور میں آپ تمام کا شکریہ اس لیے ادا کرنا چاہ رہا ہوں کہ حالیہ بلدیہ کے انتخابات میں جو مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو آپ نے اپنی محبت سے اپنی دعاؤں سے نوازا خاص طور سے بھوپال اندور جبل پور کھنڈوا اور برہان پور اور کھرگون اور رتلام کی عوام کا کہ آپ نے ووٹ بھی دیا اپنی دعاؤں سے نوازا اپنی محبتوں سے نوازا میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اور مجھے موقع ملا کہ مدھیہ پردیش میں آنے کا چاہے بھوپال ہو کھنڈوا ہو برہان پور ہو جبل پور ہو میں اندور کو نہیں آ سکا کھرگون اور رتلام میں بھی نہیں آ سکا میں آپ سے وعدہ کیا ہوں کہ انشاءاللہ جب مجھے پہلی فرصت ملے گی میں ضرور آپ کے درمیان میں آؤں گا میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ووٹ بھی دیا مجلس کے امیدواروں کو کامیاب بھی کیا اس کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں ایک مجلس اتحاد المسلمین کی مدھیہ پردیش میں سیاسی سفر کا آغاز ہو چکا ہے یہ ہم نے اور آپ کی دعاؤں سے آپ کی سرپرستی سے اور خاص طور سے ہمارے بزرگوں کی سرپرستی سے ہماری ماں اور بہنوں کی ووٹ اور ان کی دعاؤں کی اور ہمارے جیالے نوجوانوں کی جذبات اور ان کی بے نفس ہو کر محبت اور ان کی محنت آج رنگ لائی ہے ہم نے ایک چھوٹا سا قدم اٹھایا ہے اور انشاءاللہ تعالی مدھیہ پردیش میں آنے والے دنوں میں مہینوں میں سالوں میں مجلس اتحاد المسلمین اور مضبوط ہوگی اور بھی ہم سیاسی کامیابی حاصل کریں گے میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں خاص طور سے مجلس اتحاد المسلمین کے ان تمام صدر متمدین کا ذمہ داروں کا مجلس کے مبصرین کا اور جو مجلس اتحاد المسلمین کے جو ابزور ہیں جناب سید منہاج صاحب اور حق نظیر صاحب کا بھی آپ تمام کا پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں بہت بہت شکریہ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین